अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम में आज हमारे के साथ इमरान खान का खौफ इतना कि ये जितने चोर है, हरामखोर है, ये परेशान है। और फिर इमरान खान के लोगों को तोड़ा जा रहा है, मरोड़ा जा रहा है। लेकिन आज भी ऐसी बहादुर ख़वातीन है, मर्द है, जो इमरान खान के साथ खड़े। सरताज गुल, ये भी आपको पता है कि आज भी इमरान खान की हमायत में निकलती है। और जब ज़मा पार्क में आंसू गैस और मेरा क्या क्या नहीं फेंका गया, तो ये भी वहां पे मौजूद थी। एक चैलेंज किया, मैंने कहा इसकी ज़बानी आपको सुनाते हैं, फिर बात करते हैं जी। तो आए ना फिर मैदान में माइक का लाल, अगर कोई इतना लाए कि खान का मुकाबला करे, खान का डीजी खान भी इमरान खान का, पाकिस्तान भी इमरान खान का, वन भी इमरान खान। अच्छा, ये बड़ा एक सवाल है, इमरान खान का मुकाबला करे, खान का मुकाबला करे। अब खान का मुकाबला कुछ इस तरह हो रहा है कि खान को मुख्तलिफ केसों में उलझाया जा रहा है ताकि वो इंतखाबात या आवाम की तरफ अपना ध्यान न दे सके। लेकिन जैसे जैसे ये इमरान खान को जाली केसों में जकड़ रहे हैं, इमरान खान का ध्यान जाए ना जाए अवाम की तरफ, अवाम का ध्यान इमरान खान की तरफ बढ़ा जा रहा है। हमने काफ़ी रिसर्च की, कॉमर्स पढ़े, लोग क्या कहते हैं, और मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा बंदा अभी तक नहीं आया जिसने कोई इमरान खान के मुतल्लिक गलत ख्यालात का इज़हार किया। हो सकता है एक आधा हो, मगर जो अक्सरियत है वो इमरान खान के हक में है। ये पावर कहाँ से आई इमरान खान के पास? ये मुखालफत से आई। जब आप किसी की मुखालफत करते हैं और मुखालफत के साथ आप जुल्म करते हैं, और ऐसा जुल्म करते हैं कि जो आप सबके सामने ख़वातीन या मर्द हैं, जो भी काबू आ जाता है उस पर हर तरह का जुल्म किया जाता है। कईयों के घर बार लूट लिए, किसी का जहेज लूट लिया, किसी का कोई ना कोई तरीके से आप लोगों को परेशान करते हैं, दहशत फैलाते हैं। तो वहाँ पे फिर इमरान खान और मजबूत हो जाता है। मजलूम हमेशा देखता है कि इन्होंने जुल्म किया, तो इनसे हमें कौन सी कोई ऐसी अच्छी खबर आनी है या अच्छी कोई इनकी तरफ से कोई ठंडक आनी है। फिर वो इमरान खान का साथ देते कि चले इमरान खान जो है वो ठीक है, उसने कोई ना कौम का पैसा चोरी किया, ना कोई ऐसे उस पर इल्ज़ामात हैं। कभी घड़ी डाल देते हैं, कभी पता नहीं क्या, बहरहाल ऐसी बातें करते हैं जो मुनासिब नहीं है, जो दिल मानने के लिए तैयार ही नहीं। कोई कहता है ये खाना काबा ऊपर बना हुआ था, इसको शर्म आनी चाहिए थी, ये घड़ी भेज दी। अब मुख्तलिफ किताबें भी बिकती हैं, वहाँ पे तमाम तस्वीरें होती हैं, लोग बेचते हैं, कारोबार होता है। बताने का मकसद ये है कि सिर्फ एक प्रोपेगेंडा है कि इमरान खान को किसी तरह फेल किया जाए, हर हरबा इस्तेमाल किया है। चलिए, जो अहम बात मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा वो आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। ठीक है जी, इमरान खान जो है वो आपकी नज़र में बहुत कमज़ोर है, अवाम उसको ताकत दे रही है। आप कहते जी हमने पाकिस्तान की हालत दुरुस्त की, 3.5 साल का अरसा जो पाकिस्तान का 75 साल से निकाल दें, तो बाकी यहाँ पे दूध और शहद की नहरें बहती थी, ये 3.5 साल में ये बंद हुई। नून लीग कहती है कि नून लीग का अरसा निकाल दें तो पाकिस्तान पीछे बचते नहीं। इस तरह के दावे है। पीपल्स पार्टी कहती है कि सिंध में लोग बड़ी सुकून की ज़िंदगी से होते हैं, वहाँ पे किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है। जरदारी ने और बिलावल ने बड़ी मेहनत करके गड़ी खुदा बख्श में चंद कपड़े बनाई हुई हैं, मैं जिस तरह बताता रहता हूँ। उसके अलावा उनके पास भी कुछ नहीं कि वो आवाम को कुछ दिखा सके। कराची अगर आप बात कर ले, वहाँ का आज तक किसी को पता ही नहीं कितनी दुनिया रहती है, किस तरह रहती है, किस साल में रहती है। और दावे इनके ये है कि हमने सिंध को बड़ा इस तरह बना दिया जिस तरह पेरिस है। जो नून लीग है वो लाहौर को पेरिस कहती है, और आना सारे पेरिस चाहते हैं। और बाबा अगर वही पेरिस बन गया है तो भाई तुम्हारी माँ बैठी हुई जहाँ पे आके सारे रहते हो, इलाज करवाते हो, कोई मीटिंग होती तो लंदन आ जाते। एक सवाल है सादा सा, कौन है यहाँ पे? लेकिन इनको पता है बीमार हो जाए फिर ये यहाँ पे आ जाते हैं। ना कोई हॉस्पिटल है, ना कोई यूनिवर्सिटी, ना कुछ
جو کچھ بھی ہے وہ آپ سب کے ساتھ. انہوں نے کہا جی ہم نے بڑا کام کیا, چلے جی مان لیا جی, میں بھی مان لیتا ہوں کہ نواز شریف نے بہت محنت کے ساتھ پاکستان کو بڑی ترقی کی راہ پہ ڈال دی, یا زرداری نے بڑی محنت کی, بلاول نے چند سالوں میں اتنی محنت کی, لوگ سندھ میں بھی بڑی خوشحال زندگی گزار رہے ہیں, پنجاب میں بھی گزار رہے ہیں, خیبر پختونخوا میں بھی گزار رہے ہیں, بلوچستان میں بھی گزار رہے ہیں, گلگت میں بھی گزار, ہر جگہ پہ گزار رہے. پھر اب خوف کس چیز کا ہے کہ آپ الیکشن کیوں نہیں کرواتے؟ اب کس چیز کا خوف ہے کہ آپ اس کے اوپر مقدمات بنا کے, اب ایک ماہ میں ان کے پاس جو ٹائم ہے, اس میں جو خطرناک خبریں سامنے ہمارے پاس آ رہی ہیں کہ اسی ایک ماہ میں عمران خان کو جو نقصان دے سکتے ہیں ہم دے لیں گے. جس دن ہماری گورنمنٹ چلے گی, ابھی بھی جو کامنٹس میں لوگ لکھ رہے کہ یہ جائیں گے نہیں, فرض کرے چلے ہی جاتے ہیں کیونکہ آپس میں بھی ان کے اختلافات شروع ہو گئے, اور پھر جب گورنمنٹ کی مدت ختم ہو جائے گی, پھر جو لوگ کرسی کے ساتھ لگے رہے گے, 6 ماہ بعد بھی ختم ہوتی کہ ان کو ووٹ نہیں دے گا. عوام ویسے ہے تو جاہل ہی ہے, کوئی پتہ ان کا نہیں ہے, کچھ کہہ بھی نہیں سکتے. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ فوج کہتی کہ ہم پاکستان کے لیے رات دن کام کر رہے ہیں, ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف اب تو وہ زرعی زمینوں کی طرف بھی نکل گئی ہے, بارڈر پہ بھی بیچارے دھیان دے رہی ہے, زرعی جو ہوتے ہیں کسان ان کی طرف بھی دھیان دے رہے ہیں, عوام کی طرف بھی دھیان دے رہے ہیں, ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا, بڑی محنت کر رہے ہیں. مالا بیچارے پتہ نہیں سوتے بھی کہ نہیں, نیند بھی پوری ہوتی کہ نہیں, اتنا کھلارا پڑا ہو, اور پھر انہوں نے سیاست میں بھی نہیں حصہ لینا. تو یہ بے شمار سوال ہے, لیکن شکر ہے کہ وہ ابھی سیاست میں حصہ نہیں لے رہے. یہ بھی میرا پاکستانی قوم پہ ایک احسان ہے. یہ جو کچھ بھی اس وقت پاکستان میں چل رہا ہے, کہا یہ جا رہا ہے کہ اگر انتخابات ہوتے ہیں تو عمران خان کی پارٹی کو وہاں پہ حصہ نہیں لینے دیا جائے گا. جو گند اس میں سے نکلا, جس طرح وہ ایک بڑی اچھی خاتون ہے وہاں پارلیمنٹ میں بتاتی رہتی ہے, آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جس طرح انڈیا نے گند سے پتہ نہیں بجلی پیدا کی ہے, کیا کیا ہے, ہم نے گند سے ایک پارٹی بنا لی. اچھی بات ہے, وہ کہتی ترقی کی ہے. مقصد یہ ہے کہ سب کچھ انہوں نے کر لیا, پارٹی کے لوگوں کو بھی کھیڑ لیا ہر بات. اب میں ایک مشورہ دیتا ہوں اپنے سارے ہمارے جو پاکستان کی سیاسی پارٹیاں ان سب کو, یہ دیکھیں وہ سرتاج نے بھی ایک چیلنج کیا کہ مقابلہ کرو. وہ جو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ, آپ کو پتہ ہے جو پہلے وزیر اعلیٰ تھے آج کل پارٹی بدل گئی ہے, بوڑھے سے ہے, وہ چیلنج کر رہے ہیں عمران خان میرے مقابلے پہ آ کے کھڑا ہو. آپ اندازہ لگائیں, کل تک وہ عمران خان کے آگے پیچھے وہاں ڈانس کر رہا تھا وہ کنٹینر پہ, آپ اس کو یاد آ گیا کہ عمران خان ٹھیک نہیں ہے, پہلے سب کچھ ٹھیک تھا. بوڑھے ہو جاتے ہیں, عقل موت ہی نہیں آتی, سیکھنا ہی نہیں. تو جناب مشورہ یہی ہے کہ دیکھیں آپ سب کہتے ہیں جی میرے مقابلے پہ آئے, میرے مقابلے, میں کہتا ہوں جی انتخابات کروائے جائے. آپ عمران خان کو بھی جتنے یہ مقدمات ختم کریں. میں روزانہ کہتا ہوں ہم اپنے چیف آف آرمی اسٹاف سے یہ گزارش کریں کہ بڑے ادب کے ساتھ کہ یہ جو مقدمات آپ نے بنوائے ہیں یہ ختم کریں, اس کی پی ٹی آئی کی خواتین مرد سب کو چھوڑ دیں, اور یہ جو ڈرامہ ہے اس کو بند کریں. آپ انتخابات میں خود بھی حصہ لے لیں, جس طرح دوسری سیاسی پارٹیاں حصہ لے رہی ہیں, ہماری فوج بھی انتخابات میں حصہ لے, کیونکہ پتہ تو سب کو ہے کہ سب سے بڑی سیاسی پارٹی یہ بن چکی ہے. اور پھر دیکھتے ہیں کہ عوام کیا رزلٹ دے گی. اپنی کمپین چلائیں, ووٹ شوٹ تو آپ کے لگے ہی ہوگے, وہی صاف سو کر کے دوبارہ لگا لے, کیونکہ آپ بھی کہتے ہیں ہم نے قوم کی بڑی خدمت کی 75 سال سے. نون لیگ بھی 40 سال سے خدمت کر رہی ہے, پیپلز پارٹی 50 سال سے خدمت کر رہی ہے. میرا سب سے کم جو خدمت کا ٹائم ہے وہ عمران خان کے پاس ہے. آپ کے پاس بہت تھا, لوگوں کے لیے مسائل جو تھے آپ نے حل کیے, لوگوں کو ایک اچھی زندگی تھی, لوگوں کا رہن سہن تبدیل ہوا. میں مان لیتا ہوں آپ کے کہنے کے مطابق, باقی سب کو پتا کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. جس طرح دوسری پارٹیوں کے نشان ہیں, آپ بھی اپنا کوئی نشان وہاں پہ لگا دیجئے. آڈیو ویڈیو کا نہ لگائیے گا, کیونکہ وہ اس پہ ووٹ نہیں لوگ ڈالیں. کوئی ایسا نشان جس پہ آپ کو فخر ہو
75 سال میں کہ ہمارے پاس سب سے جو قیمتی چیز ہے وہ یا قیمتی ہماری جو فتح ہے اس کا نشان لگا دیں اور پھر وہاں پہ الیکشن کرائیں پورے پاکستان میں۔ اگر پاک فوج کے چیف آف آرمی سٹاف کو ووٹ پڑ گئے تو جناب پھر ہمارے نیارے ہو جائیں گے۔ آپ کھل کر گورنمنٹ کریں اور آپ کو کوئی پوچھے گا بھی نہیں، ظاہر ہے آپ کہیں گے جی ہم جیت کے آئے، مگر دانلی شانلی والا ذرا دماغ دور رکھے اور وہاں پہ ایک تھرڈ پارٹی کو موقع دیں جو حفاظت کرے وہاں کی، اور ہر طرح کا جو عدل اور انصاف ہے الیکشن میں وہ ہونا چاہیے۔ میں نے اس لیے کہا کہ جو سرتاج گل نے چیلنج کیا اس نے سب کے لیے کیا، نام نہیں لیا، لیکن میں سمجھ گیا کہ اگر مقابلے میں آنا چاہتے ہیں تو جناب آپ الیکشن میں آ جائیں، اپنی ایک سیاسی پارٹی بنا لیں اور پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ کیا خیال ہے؟ اس سے عوام کا گلہ بھی دور ہو جائے گا۔ جب آپ جیت جائیں گے پھر جس طرح مرضی عوام کو ننگا کریں، مارے، پینٹی لگائیں، ٹھیک ٹھاک لگائیں، کیونکہ ظاہر ہے آپ کو انہوں نے ووٹ دیا ہوگا۔ یہ مشورہ ہے ہمارا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہے ہمارے ساتھ۔